अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी और हमारी तमाम परेशानियों को, मुसीबतों को दूर फरमाएँ और हम सब की ज़िंदगी में, उम्र में, रिज़्क़ में, कमाई में, ज़िंदगी में, खुशियों में बरकत अता फ़रमाएँ, आमीन। मुझे बहुत ज़्यादा फ़ीवर है, लेकिन ये वीडियो बनाना मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। मुझे लगता है कि ये वीडियो इस वक्त बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। जैसे कि आप और मैं जानते हैं कि अभी मुसलमानों के कैसे हालात चल रहे हैं, कैसे मुसलमानों को और इस्लाम को टारगेट किया जा रहा है। रिसेंटली ही मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को गिरफ़्तार किया गया। इसी से मुताल्लिक़ मैं इस वीडियो में कुछ बातें करने वाला हूँ। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की एक वीडियो सामने आई है, जिसे देखकर ये साफ पता चल रहा है कि मुफ्ती साहब के ऊपर कितना ज़ुल्म हुआ है। इसे लफ्ज़ों में बयान करने की ज़रूरत नहीं है, इनके चलने के अंदाज़ से ये पता चल रहा है कि इनके साथ कुछ तो ज़्यादती हुई है, कुछ तो गड़बड़ ज़रूर हुई है। आप वीडियो में साफ तौर पर देख सकते हैं, इनके चलने के अंदाज़ को देखकर आपको पता चल जाएगा कि कुछ तो हुआ है। इसे बयान करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये एक बात हो गई, और दूसरी जो बात है, मौलाना सज्जाद नौमानी साहब की एक वीडियो सामने आई है। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर जो है एक वीडियो पोस्ट की है, जिसमें उन्होंने मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को लेकर कुछ इम्पॉर्टेंट बातें की है। या तो आप मौलाना सज्जाद नौमानी साहब के ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं, या फिर मैं इसी वीडियो के लास्ट में मौलाना सज्जाद नौमानी साहब की उस वीडियो क्लिप को लगा दूंगा, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। बहरहाल उस वीडियो में मौलाना सज्जाद नौमानी साहब ने बहुत सी ज़रूरी बातें की हैं, बहुत सी जो है इम्पॉर्टेंट बातें आप लोगों के सामने रखी हैं। और उस वीडियो के नीचे बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब तो देवबंदियों को काफिर कहते हैं और उनके ख़िलाफ़ बातें करते हैं, फिर आप उनके लिए आवाज़ क्यों उठा रहे हैं। तो मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि ये जो हमें टारगेट किया जा रहा है, वो देवबंदी या बरेलवी होने की बिना पर नहीं, बल्कि इसीलिए टारगेट किया जा रहा है क्योंकि हम मुसलमान हैं। मुसलमान होने की बिना पर हम सबको जो है टारगेट किया जा रहा है, इसीलिए हम सबको एकजुट होना है और इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना है। क्योंकि इस पर जो है देवबंदी, बरेलवी या फिर अहले हदीस होने की बिना पर जो है टारगेट नहीं किया जा रहा, मुसलमान होने की बिना पर टारगेट किया जा रहा है। ये हमारा आपसी मामला नहीं है, ये हम सबको टारगेट किया जा रहा है। इसीलिए हम सबको इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना है, हम सबको एक होना है। मैं आप सभी लोगों से बस इतनी सी गुजारिश करता हूँ कि इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। और आप लोगों से एक और गुजारिश ये भी करना है कि रमज़ान का मुबारक महीना आ रहा है। इस मुबारक महीने में दुआएं कबूल होती हैं, बहुत बरकत वाला महीना है। मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि इस महीने में अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबको हिदायत अता फ़रमाए, अल्लाह हम सबको नमाज़ी बनाए, कुरान से मोहब्बत करने वाला बनाए। बेशक हम कुरान से मोहब्बत का कितना ही दावा कर लें, लेकिन हम सच्ची मोहब्बत नहीं करते हैं, क्योंकि हम कुरान पढ़ते ही नहीं हैं। हम कुरान से मोहब्बत का दावा तो करते हैं, लेकिन कुरान पाक को खोलने का हमें जो है वक्त ही नहीं मिलता। कुरान पाक को अपनाएं, नमाज़ पढ़ें, नमाज़ को अपना लें। रमज़ान में खूब दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारी तमाम ज़िंदगी को नमाज़ पर जो है चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, और इसी तरीके से अभी से नमाज़ों का अहतमाम करें। ये जो परेशानियाँ, ये जो मुसीबतें हम पर आ रही हैं, मुसलमानों पर आ रही हैं, ये हमारे ईमान के कमज़ोर होने की वजह से आ रही हैं। और ये जो आ रही हैं, इसको हमारी दुआओं से, हमारा जो मोमिन का सबसे बड़ा हथियार है, उस हथियार से हम इन सबको जो है टाल सकते हैं। मैं आप सभी लोगों से गुजारिश करता हूँ, नमाज को कायम करें। आप ये जो जितनी भी आवाज़ें उठा रही हैं, सब बेकार हैं अगर आप नमाज नहीं पढ़ेंगे। अगर आप कुरान पाक को छोड़ देंगे तो ये सब आवाज़ उठाना बेकार है। मैं आप सभी लोगों से गुजारिश करता हूँ कि खूब नमाज़ें पढ़ें, एक भी फ़र्ज़ नमाज ना छोड़ें। इसके अलावा फ़र्ज़ के अलावा भी जो है नफिल नमाज़ों का भी एहतमाम करें। और रमज़ान का महीना आने वाला है, उससे पहले ही जो है शव्वाल में भी, शाबान में भी रोज़े रखें और खूब दुआएं करें। और रमज़ान का मुबारक महीना जब आप पा लें, तो उस मुबारक महीने में ये दुआ करें कि अल्लाह ताला इस रमज़ान में ही नहीं, हमें पूरी ज़िंदगी में नमाज़ों को पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा, हमें सिरात मुस्तकीम पर चला, हमें हिदायत अता फ़रमा, हम सबको सीधे रास्ते पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। अल्लाह ताला से खूब दुआ करें और अभी से नमाज़ों का अहतमाम करें, और जो है अल्लाह ताला से दुआ करें कि इस्लाम के दुश्मनों को नीस्त व नाबूद फरमा, और मुसलमानों की हिफाजत अता फ़रमा, इस्लाम की हिफाजत अता फ़रमा, और मुसलमानों को क़ुव्वत अता फ़रमा। अल्लाह ताला से खूब दुआ करें। और मैं ये नहीं कहूँगा कि इस वीडियो के नीचे कमेंट करिए, इस वीडियो को लाइक करिए। मैं कहूँगा इस वीडियो को अपने तमाम मुसलमानों तक जितना हो सके शेयर करें, ताकि सभी लोगों तक मेरी बात पहुँच जाए।
چلیے بس آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. میں بس اتنا کہوں گا کہ اگر آپ نے مولانا سجاد نعمانی صاحب کی وہ ویڈیو نہیں دیکھی ہے تو اس ویڈیو کو بھی ضرور دیکھیں. میں اس ویڈیو کے اینڈ میں بھی لگا دوں گا. اور چاہے تو آپ مولانا سجاد نعمانی صاحب کے آفیشیل انسٹاگرام پر بھی جا کر اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں. اور میں آپ سبھی لوگوں سے یہ ادباً گزارش کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں، نمازوں کا اہتمام کریں، قرآن پاک کو اپنا لیں اور اللہ تعالیٰ سے خوب دعا کریں. حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا ذکر جتنا ہو سکے کرتے رہیں، درود شریف کا ذکر کرتے رہیں. انشاءاللہ اگر ہمارا ایمان مضبوط ہوگا تو اللہ تعالیٰ کی مدد ہم پر ضرور آئے گی. اللہ تعالیٰ پر مکمل ایمان رکھیں. آپ چاہے کتنی ہی آواز اٹھائیں، اللہ تعالیٰ پر جتنا ہی بھروسہ رکھیں. اس کے علاوہ آپ کو نماز کو بھی اپنانا ہے. بڑی بڑی باتیں تو ہم کر دیتے ہیں کہ ہم اسلام کے لیے جان دے دیں گے، ہم اسلام کے لیے جو ہے کچھ بھی کر سکتے ہیں، ہمارا اللہ ہمارا ساتھ دے گا وغیرہ. ہم بہت ساری باتیں کرتے ہیں لیکن نماز کو نہیں اپناتے. بس آپ سبھی لوگوں سے گزارش ہے کہ نمازوں کا اہتمام کریں، نمازوں کو قائم کریں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہیں، تھوڑی تھوڑی ہی صحیح لیکن جو ہے قرآن پاک پڑھتے رہیں. بس اتنا ہی کہنا ہے. اور رمضان کا مبارک مہینہ آ رہا ہے، اس میں خود بھی عبادت کریں اور اپنے دوست احباب کو بھی جو ہے رمضان کے روزے رکھنے کے بارے میں بتائیں، فضیلت کے بارے میں بتائیں اور ان سے روزے رکھوائیں اور ان سے دعائیں کروائیں. ان کو بتائیں کہ کیسے حالات چل رہے ہیں. ایسی حالات میں بھی جو ہے اگر ہم روزے نہ رکھیں، نمازوں کا اہتمام نہ کریں تو پھر ہمارے مسلمان ہونے کا کیا فائدہ. ان کو سمجھائیں اور جو ہے رمضان میں میرے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں. بس اتنا ہی کہنا چاہتا تھا. اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اس وقت اپنے ملک میں پیش آنے والے دو اہم واقعات پر کچھ اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. ایک تو واقعہ ہمارے برادر عزیز مولانا مفتی سلمان اظہری صاحب کی گرفتاری کا ہے. جتنے سخت الفاظ میں اس کی مذمت کی جائے وہ کم ہے. یہ ایک اور دلیل ہمارے سامنے آئی ہے کہ ہمارے ملک میں لوک تنترک ویوستھا ختم ہو چکی ہے. آزادی رائے، اظہار خیال کی آزادی، فریڈم آف تھاٹ، فریڈم آف ایکسپریشن، یہ سب ختم ہو چکا ہے. ایک زبردست ڈکٹیٹرشپ کا زمانہ چل رہا ہے. پوری قوم کی طرف سے میں مفتی سلمان اظہری صاحب کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں پورے ملک کو اور تمام مظلوم طبقات کو ان سے اور ان جیسے لوگوں سے مزید رہنمائی حاصل ہوگی. یہ ایک امتحان اور ایک آزمائش ہے جس میں اس وقت وہ مبتلا ہیں. ہم سب دل و جان سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ جلد از جلد ان کی رہائی مقدر فرمائے اور باعزت طور پر وہ تمام الزامات سے بری ہوں. یہ بات بھی ان کی بہت قابل قدر ہے کہ انہوں نے اپنی گرفتاری کے موقع پر پولیس اسٹیشن کے پاس جمع ہونے والے مجمع کو خود سنبھالا اور اس سے گزارش کی کہ وہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہ کھڑا ہونے دیں. اور اس کے بعد عوام وہاں سے منتشر ہوئے. صاف ظاہر ہے کہ کون ہے جو لا اینڈ آرڈر کو بگاڑ رہا ہے اور کون ہے جو لا اینڈ آرڈر کی حفاظت کی کوششیں کر رہا ہے. دوسرا وہ واقعہ جس پر میں اظہار خیال کرنا چاہتا ہوں وہ جھارکھنڈ میں جو کچھ ہوا ہے اور اس سے پہلے بہار میں ہوا تھا. ایک الیکٹڈ گورنمنٹ جھارکھنڈ میں جو اچھی اکثریت کے ساتھ منتخب ہو کر آئی تھی، کس طرح ملک کی تاریخ میں شاید پہلی بار ایک وزیر اعلیٰ کو گرفتار کیا گیا
اور میری اب تک کی معلومات کے مطابق انتہائی جھوٹے الزام پر گرفتار کیا گیا اور پھر اس حکومت کو گرانے کی کوشش کی گئی۔ بہار کے طرز پر ایک لوٹس آپریشن کا تجربہ وہاں بھی کیا گیا، مگر میں مبارکباد دیتا ہوں جھارکھنڈ کے لوگوں کو اور اس پارٹی کے ممبران کو، اپنے آدیواسی بھائیوں اور بہنوں کو، جنہوں نے اس پورے شڑینتر کو، اس سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیا اور وہ اپنی اصولوں کے ساتھ ڈٹے رہے۔ پورے دیش کے آدیواسیوں کو اب بالکل جاگ جانا چاہیے۔ آدیواسیوں کا غلط استعمال کیا گیا، ایک طرف تو ان کو بنیادی ادھیکاروں سے محروم کیا گیا، نہ پڑھنے لکھنے کا حق، نہ آگے بڑھنے کا حق، انہیں تو کسی زمین سے اٹھنے نہیں دیا گیا، ان کے بدن پر پورے کپڑے نہیں ہوتے، ان کے پیروں میں چپل جوتے نہیں ہوتے۔ اب آدیواسی قوم جاگ رہی ہے۔ میں تمام آدیواسی بھائیوں بہنوں کو یہ سندیش دینا چاہتا ہوں کہ آپ برسا منڈا کی طرح اس دیش کو دوبارہ آزاد کرانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، اور میں ہیمنت سورین کو مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ جیل سے نکل کر آئے اور اسمبلی کے سیشن میں انہوں نے بہت جرأت مندانہ تقریر کی۔ ان کے چہرے پر، ان کے الفاظ میں کہیں بھی کسی خوف اور مایوسی کی کوئی جھلک دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ بہار میں جو کچھ ہوا وہ بھی او بی سیز کے خلاف ایک زبردست طاقت کا استعمال ہوا، ایک دھاندلی ہوئی، ایک دھوکہ دیا گیا اور او بی سیز کو او بی سیز سے لڑایا گیا، اور گویا اس وقت مرکزی حکومت یہ چاہتی ہے کہ کسی اسٹیٹ میں اپوزیشن کی کوئی حکومت باقی نہ رہے، تاکہ 2024 میں اب چند مہینوں کے بعد جو لوک سبھا کا الیکشن ہونے والا ہے اس میں وہ جو چاہے افسران سے کروا سکے۔ اس لیے بہار کے عوام کسی بھی مذہب اور ذات کے فرق کے بغیر، بہار اور جھارکھنڈ کے عوام اور پورے ملک کے عوام سے میری اپیل ہے کہ وہ آنے والے الیکشن کی اہمیت کو سمجھیں۔ ابھی بھی ووٹر لسٹ کے اندراج کا کام جاری ہے۔ تمام لوگوں سے میری گزارش ہے، جو لوگ بھی یہ میری بات سن رہے ہیں، کہ وہ اپنے اپنے ووٹوں کا اندراج کروائیں۔ آپ اپنے اپنے محلے کے لوگوں کا، اپنے قرب و جوار کے لوگوں کا ووٹر لسٹ میں اندراج کروائیں، کریکشن کروائیں۔ ایک بہت ہنگامی اور جنگی مہم کے طور پر اس خدمت کو انجام دیں، اور کسی بھی فرق کے بغیر ہر بھارتی ناگرک کو ووٹر بننا ہے۔ اس کا گیان، اس کا علم اس کو حاصل ہونا چاہیے، اور ابھی سے اس کی پلاننگ کریں کہ الیکشن کے دن میں ایک ایک بوتھ پر ایک ایک ووٹر کا ووٹ وہ پڑے، وہ ووٹ جس کو دینا چاہے دے، مگر ہماری آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہر ووٹر، بھارت کا ہر وہ شخص جو ووٹ دینے کا حق رکھتا ہے وہ ووٹر بنے، اور الیکشن پولنگ کے دن میں صبح سویرے جا کر وہ اپنا ووٹ ڈالے۔ میں انہی دونوں باتوں کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ اس پر ضرور توجہ کریں گے۔ اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ آنے والے زمانے میں آدیواسیوں، او بی سیز اور ملک کی جو مائنورٹیز ہیں، ان سب کو مل جل کر اس ملک کے سمویدھان کو، اس ملک کے دستور کو بچانے کے لیے ایک بڑی مضبوط کوشش کرنی ہے۔ کامیابی آپ کے قدم چومے گی، ایسا مجھ کو یقین ہے۔ آپ سب کو آپ کے مالک کے حوالے کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔